बार फिर खुश आमदीद कहती हूँ गुड मॉर्निंग विद सभी में। और इस वक्त हम बात कर रहे हैं जिना का पाकिस्तान, और बात करूंगी इस वक्त हमारे दरमियान एक बार फिर वार्म वेलकम करती हूँ अवैस रब्बानी साहब को। और अवैस साहब माशाल्लाह ब्रेक में भी हम चिटर मटर बातें कर रहे थे, बड़े मज़ेदार, और इनकी बातों से मैं अक्सर कभी कभी कुछ लोगों को देख के ज़रा दुखी भी हो जाती हूँ। ऑफ कोर्स एक इंसान है, फीलिंग है, आंखें भी नम हो जाती हैं कुछ लोगों को, लेकिन उन्होंने कहा नहीं लड़की, देखो ये चीज़ सिखाने वाली बात होती है। और एक ऑफ कोर्स ये भी एक होस्ट है, मैं भी होस्ट हूँ, हम मीडिया तो वैसे ही एक फैमिली होती है और हमारे लिए सब रिस्पेक्टफुली हम उनकी रिस्पेक्ट करते। तो उन्होंने कहा खबरदार लड़की तुमने कभी भी नहीं, मैंने कहा नहीं ऐसी बात नहीं है, एक इंसान है वो कभी किसी को देख के खुश भी हो जाता है। और ये दुख सुख हमें सिखाते हैं कि खुशियां भी हमेशा नहीं रहती और दुख भी हमेशा नहीं रहते। ऐसा ही है कि नहीं है? मगर वो खुशी जो इंसान सच के साथ, खुलूस के साथ और दूसरों को खुश करने के लिए भी बाज़-औक़ात मुस्कुराना चाहिए। यानी ये हमारा दीन भी कहता है कि मुस्कुराहट तबस्सुम एक सदका है। आप बाज़-औक़ात माशरे को खूबसूरत बनाने के लिए भी, ज़रूरी नहीं है पौधे लगाएं, हसीन सीनरी लगाएं और आपके सेट की तरह प्यारा बनाएं, मगर कभी कभार सिर्फ चेहरों को मेकअप के अलावा स्माइल मेकअप भी दे दिया करें। अच्छा, एक मुल्क है, मैं आपको उसका नाम बताऊंगा, आपको हैरत होगी, क्योंकि इससे पहले ये कंट्री जंगजुओं का कंट्री था। तारीख अगर पढ़ी जाए तो जितने भी ये वॉरियर्स थे ना उस हिस्से में, यानी यूरोप के साइड में, वो सारे यहाँ से आए। डेनमार्क में एक रिवायत है कि आप चाहे बाहर के हैं यानी एलियन हैं, चाहे आप वहाँ के लोकल हैं, जब भी आप सफर करते हैं, अंदर जाते हैं मुल्क में, अगर किसी से आपका आई कांटेक्ट हो जाए ना, वो आपको स्माइल देता है। मैंने बहुत ज़रा पूछा लोगों से इसकी वजह क्या है, कहने लगे यहाँ का रिवाज है, यानी किसी से भी आंखें चार हो जाए तो वो मुस्कुराता है ऐसे करके, क्योंकि वो खुश रहने के लिए खुश रखने का हुनर जानते हैं। वो जानते हैं कि खुशी दी जाएगी तो खुशी ली जाएगी, इसके बजाय मैं खाली स्टेयर करूं, ऐसे करूं तो सामने वाला वही तासुरात किसी और पे निकालेगा। आपने अक्सर देखा है पूरा दिन जो शौहर मेहनत करता है रिज़्क़ हलाल के लिए, वो थकावट निकालता तो है, मगर उस बेचारी पे निकालता है जो उसके लिए खाना पका के रखती है, जो घर में उसका इंतजार कर रही होती, सारी खुन्नस उस पे निकाल रहा होता है। तो बेहतर नहीं है कि इसको वहीं पे हवा में उड़ाकर उसको मुस्कुराहट के साथ बदल कर आ जाए। कोशिश करनी चाहिए। आज भी इस प्रोग्राम से हम अहद करते हैं सभी और मैं कि हम बेवजह ही मुस्कुराएंगे, मगर मुस्कुराएंगे, क्योंकि हमारी वजह से कोई और मुस्कुरा सकता है, तो बेवजह की मुस्कुराहट भी काम की होगी। दूसरी बात, मैं आपकी खूबसूरत मुस्कुराहट की तारीफ करते हुए बताऊं कि हंसने से इंसान की जो कैलोरीज होती हैं वो भी कम होती हैं। मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आपके मसल्स बड़े अच्छे हो जाते हैं। अच्छे हो जाते हैं, खुदा की कसम अच्छे हो जाते हैं। आप इस बात से अंदाजा लगाएं, गमगिदा नहीं करना चाहता, मगर करबला जैसी सख्ती शायद ही तसव्वुर इंसान कर सकता हो, मगर सैयदना इमाम अली मकाम इमाम हुसैन, आप पे हमारा सलाम हो, करबला में वक्त शहादत यानी आशूर से पहले हर रोज हर साथ मुस्कुराते चेहरे के साथ पाए गए। यहां तक कि लोग कहने लगे कि आपके पास तादाद कम है, आपके पास तो सपोर्टर्स ही नहीं है, वो वहां मुतहय्यर, कंफ्यूज, परेशान लोग हैं और आप यहां इत्मीनान में हैं। यही है ईमान पे चलने का नाम। इंसान मुतमईन रहता है, परेशानी उसके चेहरे पे नहीं आती है। जरा सा भी हो तो कभी कभार देखिए कि जो तालाब में बत्तख होती है ना, वो बड़ी घबराई हुई होती है, उसको चलना भी होता है, अंदर से पैडलिंग कर रही होती है वो, मगर ऊपर से बड़े सुकून में होती है। मैं कहता हूं अगर फेसबुक पे होती तो स्टेटस डालती फीलिंग रिलैक्स इन द पूल, यानी इतना सुकून इंसान को बत्तख से भी सीखना चाहिए। तो सैयदना इमाम अली मकाम ने जो उनको सोचते हैं, देखते हैं, पढ़ते हैं, चेहरे पे मुस्कुराहट रखी, और इसीलिए कुरान ने कहा या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना, सैटिस्फाई नफ्स, इतना मुतमईन इंसान कि उसको अपने चेहरे पे भी इस बात का इजहार करते हुए कोई दिक्कत नहीं हो रही कि अल्हम्दुलिल्लाह हम कामयाब हो गए। और यही चीज आपको उन कामयाब लोगों में मिलेगी। कहते हैं कि अब्राहम लिंकन साहब बैठे हुए थे, उनकी वाइफ बहुत नाराज थी उनसे, और वो वैसे ही उनको टाइम नहीं दे रहे थे क्योंकि मेहमान बैठे हुए थे। इस दौरान ही में उन्होंने गलती से कह दिया सभी, यानी अर्श जैसे आपको कहते होंगे, कि मैडम जरा चाय तो ले आइएगा, कॉफी तो ले आइएगा। तो उनको बड़ा गुस्सा आया, कॉफी फीकी ला के उन्होंने टेबल पे रखी, तो उन्होंने उठाई और सिप लिया और कहा इसमें स्वीटनेस की कमी है, नहीं शुगर नहीं है। तो उन्होंने चाय उठाई और मुंह पे मार दी सबके सामने। तो इब्राहिम लिंकन को क्या करना चाहिए, उसने ऐसे किया। मिठास की कमी थी, वो मेरी बीवी के प्यारे हाथों ने पूरी कर दी। सो आप क्या कह रहे थे? यानी बाज़-औक़ात ये तहम्मुल, ये ठंडा मिजाज आपको और हसीन और खूबसूरत बना देता है। तो मैं आपके नाज़रीन को भी कहूंगा मुस्कुराएं, बेवजह ही सही। ये सोच रही हूँ मैं रोजाना ये मोटिवेशनल मैसेज दूं, और आपकी बात से मुझे याद है कि आपने कहा कि हमें मुस्कुराना चाहिए, और ये ईमान की अलामत है।
اور میں کہتی ہوں کہ اللہ پاک اپنی کائنات سے کیا کچھ نہیں سکھاتا. اور دیکھا جائے تو پھل پہ درخت پہ جو پھل لگتا ہے اس کا جھکاؤ ہمیشہ زمین پہ ہوتا ہے. بعض جتنا بھی اونچا اڑ جائے اس کی نظریں ہمیشہ نیچے ہی رہتی ہیں. تو یہ ساری چیزیں، اس سے تو بہت سارے کائنات کے میں باتیں کرنے لگوں تو صبح اٹھنا میرے جیسے دیکھا جائے تو عبادت کے لیے پرندوں کی تو ہم زبان بھی نہیں جانتے، اور اگر زبان ہوتی دعا مانگنے کے لیے تو گونگے تو کبھی بھی اللہ سے مخاطب نہ کرتے. تو بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو ہمیں واقعی میں ایک بار پھر اس رب کی طرف لوٹ جانے کو کہتی ہیں اور بار بار اس پہ مجھے اقبال کا ایک نظم یاد آ رہی ہے. ایک Sure, نقطہ sure. بہت پیارا ہے، شاید آپ کے سننے والے اگر اردو سنتے سمجھتے اچھی ہیں بالکل سمجھتے تو ان کو بہت مزہ آئے گا. اقبال تخیل کا بادشاہ ہے، درخت اور پرندے کی گفتگو کروا رہا ہے. آئے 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 بے شک ہوتی ہوگی. درخت جو کہ جڑا ہوا ہوتا ہے، اس کی جڑیں زمین میں ہوتی ہیں، اور پرندہ تو پھر آسمانوں کا بادشاہ ہوتا ہے. کہتا ہے کہا درخت نے ایک روز مرغ صحرا سے، ستم پہ میں قدائے ہستی کی ہے بنیاد. کہہ رہا I am in denial، میں ناشکرہ نہیں ہوں مگر بات صحیح کہہ رہا ہوں. کائنات بنانے والے نے عدل نہیں کیا، مجھے باندھ دیا، میں تو مٹی میں رہتا ہوں، میں اڑ نہیں سکتا. تجھے پر دے دیے تو اڑتا ہے، تو اس ملک اس ملک، اس فضا اس فضا، اس جنگل اس شہر جاتا ہے، میں تو یہی رہتا ہوں. کہا درخت نے ایک روز مرغ صحرا سے، ستم پہ میں قدائے ہستی کی ہے بنیاد. تو دیا جواب اسے خوب مرغ صحرا نے. غضب ہے داد کو سمجھا ہے تو بے داد. وہ کہہ رہے نو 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 نو، یہ تو تمہاری اپریسیشن ہوئی ہے، انکریجمنٹ ہوئی ہے، تم اس کو غلط لے رہے ہو. کہتا ہے کیسے؟ جہاں میں لذت پرواز حق نہیں اس کا، وجود جس کا نہیں جذب خاک سے آزاد. جو ایک جگہ سے جڑ جائے وہ دوسری جگہ کیسے جا سکتا ہے؟ جو لالچ سے بن جائے، جس کو لگے یہ سہارا ہے، جو سپورٹ لینا شروع کر دے، سہاروں کے اوپر زندگی گزارنا شروع کر دے، وہ اڑ ہی نہیں سکتا. میرے والد صاحب جرمنی میں تھے، ان کو ایک بچہ نظر آیا جو اپنی ماں کے ساتھ چل رہا تھا، انگلی پکڑ کے وہ گر گیا. ماں سائیڈ میں کھڑی ہو گئی، سائیڈ میں کھڑی ہو گئی. وہ بچہ رو رہا ہے مجھے اٹھاؤ مجھے اٹھاؤ، جیسے بچہ چھوٹا سا ہوتا ہے نہیں، وہ اپنے رونے کی زبان میں، کوئی ان کو سہارا نہیں دے رہا تھا. والد صاحب گئے، اس کو اٹھایا، ماں کی ہاتھ میں دیا اور کہا کیسی ماں ہے؟ بچے کو سہارا نہیں دیا جب وہ گر گیا. انہوں نے کہا تم کون ہو؟ تم نے یہ کیا غضب کر دیا میرے ساتھ؟ نے کہا میں نے کیا کیا؟ سہارا دیا. کہا نہیں، یہ زندگی میں بار بار گرے گا، 1000 بار گرے گا، تم نظر آؤ گے اسے سہارا دینے کے لیے؟ اسے خود گر کے خود اٹھنا کے قابل بننے دو، اس کو بغیر سہارے کے کھڑے ہونے دو. اسی طرح یہ چلے گا. سہارا آپ کو 2 دفعہ ملتا ہے، جب آپ پیدا ہوتے یا جب آپ دنیا سے جاتے تو 4 کاندھے آپ کو ملتے ہیں، ورنہ زندگی اپنی ٹانگوں پہ گزاری جاتی ہے سبھی. اور یہی پیغام ہے آپ کے پروگرام کا بھی. مجھے یقین ہے کہ آپ بھی یہی موٹیویشن روزانہ سور کی طرح پھونک رہی ہیں اس قوم میں. آپ کی بات جو آپ نے جنا کا پاکستان، ہی از اے فاؤنڈر، اور پیاری گفتگو، اور ان کی باتوں سے میرے پاس بہت ساری باتیں آتی ہیں، لیکن میں چاہتی ہوں آج ان کا پروگرام ہے، ان کی باتیں سننا چاہ رہی ہوں. اور ان کی بات سن کے آج میرے اندر جو چیزیں کچھ کمی تھی، کیونکہ کہتے ہیں ہر روز ہم کسی نہ کسی سے جب باہر نکلتے ہیں، کسی سے ملتے ہیں تو کچھ نہ کچھ سیکھتے ہیں. یہ میری والدہ کہتی تھی، اللہ ان کی مغفرت عطا فرمائے. اور وہ ہمیشہ کہتی تھی کہ بیٹا جب تم کسی سے ملو گے، باہر جاؤ گے، تو تم روزانہ ایک لیسن آپ کو ملے گا. تو میں آپ سے ملی ہوں، مجھے اور آئی فیل ویری پراؤڈ کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. اپنے ناظرین کو جاتے جاتے دل تو نہیں کر رہا ویس بھائی، یقین کرے میں آپ کو کہوں خدا حافظ. اور میں یہ کہوں گی اللہ پاک ایک بار پھر ہمیں پھر ملاقات ہماری ہو، اور پھر میں آپ سے کچھ سیکھتی ہوں اور ہمیشہ سیکھتی رہوں. اور آپ میرے سینئر ہیں. جاتے جاتے کوئی میسج پلیز اپنے ناظرین کو، یہ ویسے تو ساری باتیں آپ کی میسج ہے، ناظرین کو جاتے ہوئے. جی میں سب کو یہی کہوں گا کہ اگر ہو سکے تو اپنی نظر کا علاج کروا لیں. نظر کے علاج سے مراد یہ ہے کہ اپنی نظر کو عادت ڈال دیں کہ وہ اچھا دیکھے، اور اگر وہ اچھا نہ دیکھے تو اپنی آنکھیں بند کر لے. اور اگر وہ کچھ ایسا دیکھے کہ جو کسی مظلوم پہ ظلم ڈھایا جا رہا ہو تو آنکھیں زبان کے ساتھ کھلنی چاہیے، اور وہ راز بھی کھلنے چاہیے. تو سبین کا شو بہت اچھا ہے، مجھے یہاں کے اچھا لگ رہا ہے. اور میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ انسان مجھے پردوں کے اوپر بھی وہی اچھا لگتا ہے جو خلوت میں بھی اچھا ہو، ذاتی حیثیت میں بھی اچھا ہو. میں ان سے زیادہ نہیں ملا، مگر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ ذاتی طور پہ بہت ہی اچھی ہیں، اور جتنا خوبصورت یہ ٹیلی ویژن پہ نظر آتی ہیں، ذاتی زندگی میں اس سے زیادہ حسین ہے. اچھا اویس صاحب، آپ کی جاتے جاتے وہ قائد اعظم محمد علی جناح پہ جو نظم یا آپ نے جو لکھا ہے وہ ذرا سنائیں گے آپ؟ اتنا وقت آج بچا نہیں ہے، مگر میں 2 شعر کہہ دوں علامہ اقبال کے. اور مجھے اس بات کا بہت زیادہ احساس ہے، آپ نے محبت سے سنا، محبت سے وقت دیا ہے.
حضرت علامہ اقبال ایک شعر کہہ رہے ہیں اور مجھے لگتا ہے وہ روح کو تڑپا دینے والا ہے. وہ کہتے ہیں ہر لحظہ مومن کی نئی شان نئی آن، گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان. یعنی مومن by the time اپنے آپ کو اپگریڈ کرتا ہے، ری بورن ہوتا ہے. اگر وہ وہیں پہ سٹاپ لگا دے، پاز لگا دے، تو پھر اس میں ڈیولپمنٹ نہیں ہے. اور جس بلڈنگ میں ڈیولپمنٹ نہیں ہوتی، حبیب بینک کی پرانی بلڈنگ بہت اچھی ہے مگر ان کو بھی جا کے مائگریٹ کرنا پڑا، نیا آفس بنانا پڑا. انسان by the time جب تک ڈیولپمنٹ نہیں لائے گا تباہ و برباد ہو جائے گا. ہر لحظہ مومن کی نئی شان نئی آن، کردار میں گفتار میں اللہ کی برہان. یہ بات کسی کو معلوم نہیں کہ مومن قاری نظر آتا ہے، حقیقت میں ہے قرآن. جس سے جگر لالا میں ڈھک ہو وہ شبنم، دریاؤں کے دل جس سے دہل جائے وہ طوفان. یہ دو چیزیں کوالٹیز لے آؤ. جہاں پہ خاموش ہونا ہے وہاں خاموش ہونا سیکھ جاؤ، اور جہاں پہ بولنا ہے وہاں چپ رہنا کبھی نہیں سیکھنا. تھینک یو سو مچ. اور یہاں لیں گے بریک، اور جاتے جاتے ایک بات کہوں گی. میں سوچنے میں پڑ جاتی ہوں جب اویس صاحب بات کرتے ہیں، اور جاتے جاتے ایک بات کہوں گی. لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری.